बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज थोड़ी गल कर लिए इलेक्टोरल इंजीनियरिंग की कि सियानी बिल्ली खंबा नोचे। आप कहेंगे आइन नोच रहे हैं, कौन नोच रहा है आइन को? ऑफ कोर्स 1970 से, जब से पाकिस्तान का जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने तमाम जमातों का कंसेंसस बेस्ड आइन दिया, तब से जो भी इलेक्शंस हो रहे हैं एडल्ट फ्रेंचाइज में, अनफॉर्चुनेटली इलेक्टोरल इंजीनियरिंग होती है। दुनिया में इंजीनियर कमाल खूबसूरत बिल्डिंगां खड़ियां करते हैं, लेकिन साडे इत्थे पाकिस्तान विच अनफॉर्चुनेटली इलेक्टोरल इंजीनियरिंग होती है, सारे का सारा निज़ाम ठप हो जाता है, दरम बरम हो जाता है। तुसी कहोगे किस तरह? तो आपको बताते हैं कि पाकिस्तान में 3 किस्म की इलेक्टोरल इंजीनियरिंग होती है। भाई साडी इंजीनियरिंग भी वक्री किस्म दी है ना सारी दुनिया तो। एक होती है प्री पोल, इलेक्शन से पहले, एक होती है इलेक्शन के दिन, और एक होती है पोस्ट पोल, यानी कि जो पोलिंग में हमने गंद घोला होता है और प्री पोल गंद घोला होता है, उसको कवर अप करने के लिए पोस्ट पोल होती है। तो फरवरी 8 के जो इलेक्शंस हुए पाकिस्तान में, उसमें भी कुछ इसी तरह का होता है। अब आप कहेंगे वो कैसे? भाई ऑफ कोर्स 8 फरवरी को आपका इलेक्शन है, उससे पहले प्री पोल रिगिंग के, प्री पोल इलेक्टोरल इंजीनियरिंग के जुमरे में आता है। इलेक्शन कमीशन इम्पोज कर देती है सेक्शन 215 इलेक्शन एक्ट 2017 का। अब वो क्या है? उसमें क्लियरली लिखा हुआ है कि इलेक्शन कमीशन इलेक्टोरल सिंबल पार्टी का एक एक्सट्रीम स्टेप है, ले तो सकती है, लेकिन प्यूनिटिव फाइन्स की ऑप्शन है कि अगर किसी पार्टी ने अपने ही आइन, तो दिता आइन नहीं, जो पार्टी का अपना आइन है उसके तहत इलेक्शंस नहीं कराए, तो आप उनको फाइन कर सकते हैं, जुर्माना आयद कर सकते हैं। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने मैला फाइडी इंटेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इलेक्टोरल सिंबल ले लिया। अब उस पर सुप्रीम कोर्ट की जनवरी 13 की जजमेंट आती है ऑन द ईव ऑफ इलेक्शन। आप देखें कि सारा किस तरह प्लानिंग से हो रहा है, ताकि बल्ले का निशान ना देता जाए। क्यों? क्योंकि हमारी पब्लिक जो है वो काफ़ी सियानी है। बल्ले का निशान ले लेते हैं जनवरी में, सुप्रीम कोर्ट ले लेता है, इलेक्शन कमीशन ले लेती है, प्री पोल इलेक्टोरल इंजीनियरिंग हो जाती है। येट स्टिल तहरीक इंसाफ गेन्स द मैमथ मेजॉरिटी इन द पोल्स। अब पोलिंग दिन पे भी इंजीनियरिंग होती है। वो किस तरह की होती है आपको बताते हैं। अनफॉर्चुनेटली आरएमएस बैठ जाता है 2013 में, आरटीएस 2018 में, और ईएमएस 2024 में। मैं भी कहा कि सुलेमानी टोपी पा के शार्क रही है, जी उसी दिन तारा वड़ के चली जाती है साढ़े सिस्टम दियाँ। अब आप बंदा पूछे, इलेक्शन कमीशन कहता है कि जी तुसी पोलिंग बूथ जड़ा ना वो SMS करो तो थानू एड्रैस मिल जाएगा। तो क्या एड्रैस मिलना है? आपने तो मोबाइल सर्विस ही बंद कर दी 8 फरवरी को। मोबाइल सर्विस बंद, आपका इंटरनेट सर्विस बंद, और आपका ईएमएस इलेक्ट्रॉनिक जो आपका इलेक्शंस का मैनेजमेंट सिस्टम है वो ठप हो जाता है। आपकी इलेक्शन 2017 जिसकी अब अमेंडमेंट्स करी जा रहे हैं, उसका एक्ट क्या कहता है कि आप सर्टन स्टिपुलेटेड टाइम में आरओज ने, रिटर्निंग ऑफिसर्स ने, इलेक्शन का रिजल्ट सेक्शन 13 कहता है कि आपने सबमिट कराना है आरओज ने इलेक्शन कमीशन को। वो पांग पी के सुते रह गए, भाई एक हो जाए, दो हो जाए, नहीं। पाकिस्तान के तूलो अर्ज में लेके 859 रिटर्निंग ऑफिसर्स, बंदा पूछे 859 ऑफिसर्स ऑफ द इलेक्शन कमीशन ने जो अपॉइंट किए आरओज, उन्होंने इतनी ग्रेव वायलेशन करते हैं वो इलेक्शन एक्ट की, तो कोई प्यूनिटिव मेजर नहीं, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं, पूछने वाले नहीं कि रिजल्ट्स स्कैंड कॉपीज लिखा हुआ इलेक्शन एक्ट में कि आपने फॉर्म 47 की फौरन इलेक्शन कमीशन के हवाले करनी है। तभी तो फिर मैनिपुलेशन होती है ना। इलेक्शन डे पे ये प्रॉब्लम्स आती हैं। अब इलेक्शन के पोस्ट पोलिंग, अच्छा इलेक्शन के दिन के बाद यानी पोस्ट पोल इलेक्टोरल इंजीनियरिंग किस तरह से? सीधा हर चीज़ दे मायरा। पोस्ट पोल में क्या करते हैं? आइन का आर्टिकल 51 और आर्टिकल 106 क्लियरली स्टेट करता है कि जो जमात या जिस जमात को इंडिपेंडेंट्स ज्वाइन करते हैं, उसकी स्ट्रेंथ जितनी जनरल इलेक्शन में वो सीटें जीत के आते हैं, उसके मुताबिक उस प्रपोर्शन से उनको ख़वातीन की रिज़र्व सीट्स और माइनॉरिटीज़ की रिज़र्व सीट्स एलोकेट की जाएंगी। लेकिन इलेक्शन से बाद इलेक्शन कमीशन फिर से अनकॉन्स्टिट्यूशनल स्टेप लेता है
اور چیریٹی وار بوٹی سمجھ کے ریزرو سیٹیں ڈسٹریبیوٹ کر دی جاتی ہیں دوسری جماعتوں میں. آئین کی تشریح نمبر 1 الیکشن کمیشن نہیں کر سکتا، دوسری جماعتوں کو آپ بانٹ ہی نہیں سکتے، لیکن آپ نے بانٹ دی. سنی اتحاد کونسل اس ججمنٹ کے اگینسٹ جاتی ہے سپریم کورٹ. وہاں سپریم کورٹ کا فل کورٹ بینچ 8 رکنی فل کورٹ 13 رکنی بینچ بنتا ہے اور اس میں ایڈجوڈیکیٹ کرتے ہیں میٹر کو، اور 8 رکنی میجورٹی اوپینین آتی ہے کہ نتھنگ ڈوئنگ. یہ پاکستان تحریک انصاف کا مینڈیٹ تھا، پبلک نے ان کو مینڈیٹ دیا ہے، تو آپ اس مینڈیٹ کی رسپیکٹ کریں. بات ہے رسپیکٹ آف دا مینڈیٹ آف دا ماسز. تو سپریم کورٹ کا 8 رکنی میجورٹی اوپینین آ جاتی ہے، شارٹ آرڈر آتا ہے، ڈیٹیل ججمنٹ نہیں آتی، اسی لیے حکومت جاتی ہے ریویو میں، اور پھر ایک اپنا ہی بنایا ہوا آئین حکومت کے گلے پڑ جاتا ہے. آپ پوچھیں گے کیسے؟ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ لے کے آتی ہے، اس میں ہے کہ چیف جسٹس جو ہیں آنریبل ہمارے جو بھی ہوں اس وقت کے، وہ ریویو کی اور پیٹیشنز اور بینچ نہیں بنا سکتے. تو کمیٹی فارم کر دی گئی جس میں 2 سینئر موسٹ ججز اور چیف جسٹس کی سربراہی میں کمیٹی ہوگی. کمیٹی نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ جو ریزرو سیٹس کا ججمنٹ آیا ہے 12 جولائی کا، اس کی اب سنوائی ہوگی، ریویو لگے گا جا کے سپٹمبر میں. کیوں؟ کیونکہ پرنسپل سیٹ پہ لگنا ہے. یہ آئین کہتا ہے، یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کہتا ہے، قانون جو خود پی ڈی ایم نے بنایا ہے، کہ اسلام آباد کی پرنسپل سیٹ پہ لگنا ہے اور 13 جج موجود ہوں گے، ورنہ کسی دا تے دل سی کہ جلدی نہ ریویو لا دئیے، اپنا ہی کوئی چھوٹا موٹا بینچ بنا دئیے، لیکن پریکٹس اینڈ پروسیجر اس کی اجازت نہیں دیتا. اب حکومت نے دیکھا، آپ کہتے ہیں نا کسیانی بلی کھمبا نوچے، تو کیسے؟ اب اسی آئین نوچن تے لگ گئے. بھئی ہم نے کہا کہ یہ تو ریویو تو لگنا نہیں ہے، تو پھر اس سے پہلے کیا جائے؟ تو آئین میں ترمیم لے آتے ہیں. وہ کیسے؟ ہم نے الیکشن ایکٹ ہے 2017 کا، اس کی شک 66 کیا کہتی ہے؟ وہ کہتی ہے کہ پارٹی افیلیشن کا سرٹیفکیٹ اگر کینڈیڈیٹ آر او کو دیتا ہے تو وہ پارٹی افیلیشن کے ساتھ ہے، نہیں دیتا آلریڈی 66 میں موجود ہے تو وہ انڈیپینڈنٹ ڈکلیئر ہوگا. تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی، وہ لازمی انڈیپینڈنٹ ڈکلیئر ہوا کیونکہ میلافائڈ انٹینٹ ہے. یہ سپریم کورٹ کا 12 جولائی کی ججمنٹ کو امپلیمنٹ ہوتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتے. دوسری سب سے بڑی بات جو اب یہ گورنمنٹ پرپوزڈ امینڈمنٹس لے کے آنا چاہ رہی ہے الیکشن ایکٹ 2017 میں، اس میں یہ ہے کہ ریزرو سیٹس کی لسٹ جو سیکشن 104 کے تحت پروسیجر دیا گیا ہے، تو اس میں گورنمنٹ پرپوز کر رہی ہے امینڈمنٹس کہ ریزرو سیٹ کی لسٹ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی الیکشن شیڈیول کی سرٹن ٹائم فریم کے بعد نہیں جمع کرا سکتی. تو مینز کہ سنی اتحاد کونسل نے تو ماشاءاللہ سے الیکشن شیڈیول میں ریزرو سیٹ کی لسٹ ہی جمع نہیں کرائی، لیکن سپریم کورٹ نے آرڈر دیا کہ تحریک انصاف کو 4 اگست تک 15 دن دیے کہ 41 ممبرز جوائن کریں اور جو تحریک انصاف کے مینڈیٹ پہ الیکشن جیت کے آئے ہیں جوائن کریں، اور پھر ان کو اس حساب سے ریزرو سیٹس جیت جائیں. کیوں؟ کیونکہ الیکشن کمیشن کا میلا فائڈی انٹینٹ پہ فیصلہ تھا، اس کو نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر کیا کہ آپ چیریٹی سمجھ کے سیٹیں اور جماعتوں میں نہیں بانٹ سکتے، اور 12 جولائی کی ججمنٹ کو امپلیمنٹ کرنے کی نیت نہیں ہے حکومت کی. تو پھر یہ امینڈمنٹس لے کے آ رہے ہیں. اب ایک تو امینڈمنٹ ہوگی، وہ کہتے ہیں ریزرو سیٹ بعد میں آپ لسٹ جمع ہی نہیں کرا سکتے، یعنی کہ وہ چاہتے ہیں کہ پی ٹی آئی اب جب بطور جماعت پارلیمان میں جائے گی تو میجورٹی میں آ جائے گی، اس کو ریزرو سیٹ نہیں دینی. تو یہ امینڈمنٹ لے آئے. دوسری سب سے امپورٹنٹ امینڈمنٹ جو لائے ہیں وہ آئین کے آرٹیکل 51 اور 106 میں کہا گیا ہے کہ ممبرز میں جوائن. میں یہ آپ کو ایگزیکٹلی آئین کی شک بتا رہی ہوں کہ میں جوائن کوئی ڈنڈا دے کے کوئی زبردستی نہیں ہے کہ آپ نے جوائن کرنا ہے ممبرز نے. میں جوائن میں نوٹ جوائن اے پولیٹیکل پارٹی، لیکن یہ امینڈمنٹ لے کے آئے ہیں کہ وہ جوائننگ جو ہے ود ان 3 days وہ irrevocable ہے. یعنی کہ 2 دھاری تلوار کرنا چاہتے ہیں کہ یعنی جو سنی اتحاد کونسل کو جوائن کر گئے وہ ریورس گیئر نہیں لگا سکتے، جو پی ٹی آئی کو جن کو جوائن کرانا ہے وہ اب جوائن نہیں کر سکتے. کیوں؟ کیونکہ 41 ممبرز نے تو پہلے سنی اتحاد جوائن کی تھی، تو اب وہ irrevocable ہے، وہ واپس لے کے دوبارہ حلف نامہ نہیں دے سکتے. تو انما الاعمال بالنیات، ہم اپنی آئین کی بھی دھجیاں ادھیڑ رہے ہیں، اور اب دیکھتے رہیے کہ آگے ہم کیا کرتے ہیں ان امینڈمنٹس کے ساتھ. ٹل نیکسٹ ٹائم، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.